أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة آیت نمبر 286. اللہ تعالیٰ کسی جان کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا، جو نیکی وہ کرے وہ اس کے لیے اور جو برائی وہ کرے وہ اس پر ہے. اے ہمارے رب، اگر ہم بھول گئے ہوں یا خطا کی ہو تو ہمیں نہ پکڑنا. اے ہمارے رب، ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جو ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالا تھا. اے ہمارے رب، ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جس کی ہمیں طاقت نہ ہو، اور ہم سے درگزر فرما اور ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم کر، کہ تو ہی ہمارا مالک ہے. ہمیں کافروں کی قوم پر غلبہ عطا فرما. البقرہ 286. On no soul doth God place a burden greater than it can bear. It gets every good that it earns, and it suffers every ill that it earns. Pray, our Lord, condemn us not if we forget or fall into error. Our Lord, lay not on us a burden like that which thou didst lay on those before us. Our Lord, lay not on us a burden greater than we have strength to bear. Blot out our sins and grant us forgiveness. Have mercy on us.
to add our protector. Help us against those who stand against faith. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Hazrat Abu Huraira رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک تہاتی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں جس سے میں جنت میں داخل ہو سکوں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تعبد اللہ لا تشرک بہ شیئا وتقیم الصلاۃ المکتوبۃ وتؤدی الزکاۃ المفروضۃ وتصوم رمضان اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کرو فرض نمازیں قائم کرو زکوٰۃ دو اور ماہ رمضان کے روزے رکھو اس شخص نے کہا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے میں اس میں کبھی کوئی اضافہ نہیں کروں گا اور نہ ہی اس میں کچھ کمی کروں گا جب اس شخص نے رخ موڑ لیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من سرہ ان ینظر الی رجل من اہل الجنۃ فلینظر الی ہذا جو شخص اہل جنت میں سے کسی آدمی کو دیکھ کر خوش ہو وہ اسے دیکھ لے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ رپورٹڈ عبدو came to the messenger of Allah, peace and blessings be upon him, and said, O messenger of Allah, show me a deed by which I may enter paradise. The Prophet, peace be upon him, said, Worship Allah and never associate anything with him. Establish the prescribed prayers, give the obligatory charity, and fast the month of Ramadan. The man said, By him in whose hand is my soul, I will never add anything to it, nor will I lessen anything from it. When the man turned his back, the Prophet, peace be upon him, said, Whoever is pleased to see a man from the people of paradise, let him look at this one. Source, Sahih al-Bukhari, 1397, Great Muttafiq Alayh. یہ حدیث مبارکہ صحیح البخاری سے لی گئی ہے اس کا نمبر 1393 ہے اور اس کا سٹیٹس متفق علیہ ہے سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا کا منصب جدا ہے سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا کا منصب جدا ہے وہ امام صف انبیاء ہے ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے کوئی لفظوں میں کیسے بتا دے ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے کوئی لفظوں میں کیسے بتا دے ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے صرف اللہ ان سے بڑا ہے سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا کا منصب جدا ہے نام جنت
तुमने सुना है। मैंने उसका नजारा किया है, नाम जन्नत का तुमने सुना है। मैंने उसका नजारा किया है। मैं यहाँ से तुम्हें क्या बता दूँ, उनकी नगरी की गलियों में क्या है। सारे नबियों के ओहदे बड़े हैं, लेकिन आका का मनसब जुदा है। वो जो एक शहर नूरुल हुदा है, जलवागाहों का एक सिलसिला है। वो जो एक शहर नूरुल हुदा है, जलवागाहों का एक सिलसिला है, जिसकी हर सुबह शम्सु दुहा है, जिसकी हर शाम बदरु दुजा है। सारे नबियों के ओहदे बड़े हैं, लेकिन आका का मनसब जुदा है। मुस्तकिल उनकी चौखट अता हो, मेरे माबूद ये इल्तिजा है। मुस्तकिल उनकी चौखट अता हो, मेरे माबूद ये इल्तिजा है। कोई पूछे तो ये कह सकूं मैं, बाबे जिब्रील मेरा पता है। सारे नबियों के ओहदे बड़े हैं, लेकिन आका का मनसब जुदा है। वो इमाम सफ़े अंबिया है, उनका रुतबा बड़ों से बड़ा।